لكي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز دوستو، حضرت دانہ بہلول رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ قبرستان میں کیوں بیٹھے ہو؟ جواب میں دانہ بہلول رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، میں ان کے ساتھ بیٹھا ہوں جن کی طرف سے مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچتی. یہ لوگ الزام نہیں لگاتے، یہ لوگ حسد نہیں کرتے، یہ لوگ جھوٹ نہیں بولتے، یہ لوگ تانا نہیں دیتے، یہ لوگ خیانت نہیں کرتے، اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جب میں یہاں سے اٹھ کر چلا جاتا ہوں تو پیٹھ پیچھے میری غیبت نہیں کرتے.